تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ہم اپنی جس آیت کو منسوخ یعنی نرست کر دیتے ہیں یا بھلا دیتے ہیں اس کی جگہ اس سے بہتر لاتے ہیں یا کم سے کم ویسی ہی کیا تم جانتے نہیں ہو کہ اللہ کو ہر چیز کی سامرتھ پراپت ہے کیا تمہیں پتا نہیں کہ دھرتی اور آکاشوں کا شاسن اللہ ہی کے لیے ہے اور اس کے سوا کوئی تمہارا سنرکشک اور تمہارا مددگار نہیں ہے پھر کیا تم اپنے رسول سے اسی پرکار کے پرشن کرنا اور مانگ کرنا چاہتے ہو جیسا کہ اس سے پہلے موسیٰ سے کیے جا چکے ہیں حالانکہ جس آدمی نے ایمان کی ریتی کو کفر کی ریتی سے بدل لیا وہ سیدھے راستے سے بھٹک گیا ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ کتاب والوں میں بہتیرے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح تمہیں ایمان سے پھیر کر پھر کفر کی اور پلٹا لے جائیں حالانکہ ستیہ ان پر پرکٹ ہو چکا ہے किंतु अपने जी की ईर्ष्या के कारण तुम्हारे लिए उनकी ये इच्छा है इसके बदले में तुम माफी और दरगुजर से काम लो यहां तक कि अल्लाह खुद ही अपना फैसला लागू कर दे इत्मीनान रखो कि अल्लाह को हर चीज की सामर्थ्य प्राप्त है नमाज कायम करो और जकात दो तुम अपने पारलौकिक अर्थात आखिरत के जीवन के लिए जो भलाई कमाकर आगे भेजोगे اللہ کے یہاں اسے موجود پاؤ گے جو کچھ تم کرتے ہو وہ سب اللہ کی نظر میں ہے وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارا تلك امانيهم قل هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ان کا کہنا ہے کہ کوئی آدمی جنت میں نہ جائے گا جب تک وہ یہودی نہ ہو یا عیسائیوں کے وچار کے انسار عیسائی نہ ہو ये उनकी तमन्नाएं हैं उनसे कहो अपना सबूत पेश करो यदि तुम अपने दावे में सच्चे हो वास्तव में न तुम्हारी कुछ विशेषता है न किसी और की सत्य यह है कि जो भी अपने आप को अल्लाह के आज्ञा पालन में समर्पित कर दे और व्यवहारतः नेकी की राह अपनाए उसके लिए उसके रब के पास उसका बदला है और ऐसे लोगों के लिए किसी भय या शोक का कोई अवसर नहीं وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا
الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. يهودي کہتے ہیں عیسائیوں کے پاس کچھ نہیں, عیسائی کہتے ہیں یہودیوں کے پاس کچھ نہیں, حالانکہ دونوں ہی کتاب پڑھتے ہیں. اور اسی پرکار کے دعوے ان لوگوں کے بھی ہیں جن کے پاس کتاب کا گیان نہیں ہے. یہ مدبھید جن میں یہ لوگ پڑے ہوئے ہیں ان کا فیصلہ اللہ قیامت کے دن کر دے گا. اور اس ویکتی سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ کی عبادت کی ان جگہوں میں اس کے نام کی یاد سے روکے اور انہیں اجاڑنے پر اتارو ہو. ایسے لوگ اس یوگی ہیں کہ ان عبادت گھروں میں قدم نہ رکھیں, اور یدی وہاں جائیں بھی تو ڈرتے ہوئے جائیں. ان کے لیے سنسار میں رسوائی ہے اور آخرت میں بڑی یاتنا. پورب اور پشم سب اللہ کے ہیں, جس اور بھی تم رخ کرو گے اسی اور اللہ کا رخ ہے. اللہ سرویاپی اور سب کچھ جاننے والا ہے. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ان کا کہنا ہے کہ اللہ نے کسی کو بیٹا بنایا ہے, اللہ پاک ہے ان باتوں سے. واستوک تتھی یہ ہے کہ دھرتی اور آکاشوں میں پائی جانے والی سبھی چیزوں کا وہ مالک ہے, سب کے سب اس کے آگیاکاری ہیں. وہ آکاشوں اور دھرتی کا ایجاد کرنے والا ہے, اور جس بات کا وہ فیصلہ کرتا ہے اس کے لیے بس وہ آدیش دیتا ہے کہ ہو جا, اور وہ ہو جاتی ہے. جنہیں گیان نہیں وہ کہتے ہیں کہ اللہ خود ہم سے بات کیوں نہیں کرتا, یا کوئی نشانی ہمارے پاس کیوں نہیں آتی. ایسی ہی باتیں ان سے پہلے لوگ بھی کیا کرتے تھے. ان سب اگلے پچھلے گمراہوں کی منوورتیاں ایک جیسی ہیں. وشواس کرنے والوں کے لیے تو ہم نشانیاں صاف صاف سپشٹ کر چکے ہیں. اس سے بڑھ کر نشانی کیا ہوگی کہ ہم نے تم کو ستی گیان کے ساتھ خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا. اب جو لوگ نرک سے سمبندھ جوڑ چکے ہیں ان کی اور سے تم اتردائی